اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اللہ تعالی اگر تمہیں کوئی نقصان پہنچاتا ہے تو اس نقصان کو دور کرنے والی ذات بھی اس کے سوا کوئی اور نہیں۔ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ، اور اگر وہ تمہیں نفع پہنچاتا ہے، فائدہ پہنچاتا ہے، تو وہ تو ہر بات پر قادر ہے۔ یہ آیت بتاتی ہے کہ ہمارے نفع و نقصان کا مالک صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی ہے، خیر و شر اسی کے ہاتھ میں ہیں، دیتا وہی ہے، نوازتا وہی ہے، اور محروم کرتا بھی وہی ہے، سب کچھ اس کے ہاتھ میں ہے۔ اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت، اے اللہ جو چیز تو دینا چاہے کائنات کی کوئی طاقت اسے روک نہیں سکتی، اور جو چیز تو نہ دینا چاہے تو کائنات کی کوئی طاقت وہ چیز دے نہیں سکتی۔ یہ ہمارا ایمان ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے، جو کتاب و سنت کی بے شمار آیتوں اور بے شمار احادیث میں ہمیں بتایا گیا ہے، سکھایا گیا ہے کہ ہمارا نفع، ہمارا نقصان، ہماری صحت، ہماری بیماری، ہماری خوشیاں، ہمارے غم، ہماری ترقی، ہماری تنزلی، یہ سب کچھ اللہ الہ واحد کے اختیار میں ہے اور اس کے ہاتھ میں ہے، دنیا کی کسی مخلوق کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے۔ حضرات، اس وقت ہم سفر کے مہینے سے گزر رہے ہیں۔ سفر کا مہینہ بڑا مظلوم مہینہ ہے، مظلوم اس حیثیت سے کہ مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد اس مہینے کو منحوس سمجھتی ہے، اور سفر کا مہینہ جب آتا ہے تو مختلف اندیشوں کو لے کر لوگ جیتے ہیں کہ پتہ نہیں کب کیا نقصان ہو جائے گا، کب کیا حادثہ ہو جائے گا، کب کون بیمار ہو جائے گا، کب کون سی مار پڑ جائے گی، مختلف اندیشوں میں لوگ جیتے ہیں۔ اس مہینے کو ایک بڑی تعداد منحوس سمجھتی ہے، جس کی نفی پیارے نبی نے احادیث میں فرمائی، لا عدوى ولا طیرة ولا هامة ولا سفر، کہ آپ نے حدیث کے اختتام پہ فرمایا ولا سفر، سفر کی نحوست کے عقیدے کی کوئی حقیقت نہیں، سفر کا مہینہ منحوس ہوتا نہیں۔